امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ ایک بڑے محدث اور فقیہ گزرے ہیں، اللہ نے ان کو بڑا مقام عطا کیا تھا، بڑھاپا تھا تو انہوں نے ایک دوسری بستی میں جانا تھا کسی کام کے لیے، نجی کام تھا۔ انہوں نے سوچا کہ بجائے اس کے کہ میں کسی کو اپنے ساتھ خادم کے طور پہ لے جاؤں، میں اکیلا چلا جاتا ہوں اور کام کر کے آ جاتا ہوں۔ چنانچہ امام صاحب سفر پہ چل پڑے، ایک تھیلا تھا جس میں ضرورت کی کوئی سفر کی چیز تھی، زادے رہا تھا اور چل پڑے۔ مغرب کا وقت ہوا تو ایک بستی میں آپ نے مغرب کی نماز پڑھی، عشاء کی نماز پڑھی۔ خیال یہ تھا کہ عشاء کی نماز پڑھ کے میں مسجد کے اندر ہی رک جاؤں گا، جب صبح ہوگی تو پھر میں اگلا سفر کل کر لوں گا۔ آپ عشاء کی نماز پڑھ کے بیٹھے تو تھوڑی دیر کے بعد مؤذن وارد ہو گیا، بڑے میاں یہاں کیوں بیٹھے ہو آپ، چلو میں نے تو مسجد کو بند کرنا ہے۔ تو امام صاحب سوچ میں پڑ گئے، میں نے تو رات گزارنے کی نیت کی تھی اور یہ کہتا ہے کہ چلو مسجد سے۔ تو اٹھتے اٹھتے تھوڑی دیر ہو گئی تو وہ مؤذن گرم ہو گیا، غصے میں آ گیا، بیٹی میاں جلدی نہیں کریں گے نا تو میں آپ کی گٹری اٹھا کے مسجد سے باہر پھینک دوں گا، جلدی کرو۔ تو امام صاحب بڑے حیران، دل میں دعا کی، یا اللہ کیا آپ مجھ سے ناراض ہو گئے ہیں کہ میں تیرے آپ کے گھر میں بیٹھ ہی نہیں سکتا، یہ کیا میرے اوپر بندہ آپ نے مسلط کر دیا کہ یہ مجھے بھگا رہا ہے یہاں مسجد سے۔ خیر امام صاحب ذرا دل گرفتہ تو ہوئے مگر مسجد سے باہر تشریف لائے۔ جیسے ہی مسجد کے دروازے سے باہر نکلے تو دیکھا کہ مسجد کے دروازے کے ساتھ ایک تنور تھا، نان بھائی کی دکان تھی، جیسے افغانی نان لوگ خریدتے ہیں نا، تنور پہ لگتے ہیں تو لوگ خریدتے ہیں، تو وہ روٹیاں پکا رہا تھا۔ تو امام صاحب نے سوچا ٹھنڈ ہے، ادھر ادھر جاؤں گا تو ٹھنڈ لگے گی، بہتر ہے کہ میں تنور کے قریب ہی بیٹھ کے وقت گزار لیتا ہوں۔ تو امام صاحب نے اس نوجوان سے پوچھا کیا میں آپ کے قریب یہاں بیٹھ سکتا ہوں، آپ اپنا کام کرتے رہنا میں بیٹھا رہوں گا۔ اس نے کہا بڑے میاں بیٹھ جاؤ۔ تو امام صاحب بیٹھ گئے۔ اب امام صاحب نے اس نوجوان کی طرف دیکھا، وہ روٹی آٹے کا پیڑا بناتا تو استغفر اللہ پڑھتا، پھر اس کی روٹی بناتا تو استغفر اللہ پڑھتا، پھر جب روٹی تنور میں لگاتا تو استغفر اللہ، جب روٹی پک جاتی اس کو نکالتا تو استغفر اللہ، ہر ہر سٹیپ پہ وہ استغفر اللہ پڑھتا رہا۔ امام صاحب اس کو کافی دیر بیٹھ کے دیکھتے رہے، پھر امام صاحب مسکرائے، اس کی طرف دیکھا، نوجوان تو کتنا خوش نصیب ہے کہ تو اتنی کثرت کے ساتھ استغفار کرتا ہے۔ اس نے کہا حضرت مجھے یہ عادت پڑ چکی ہے، کئی سال سے میرا معمول بن گیا ہے اور اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مجھے مستجاب الدعوات بنا دیا ہے، میں جو دعا مانگتا ہوں اللہ میری ہر دعا قبول کرتے ہیں۔ جب اس نے یہ کہا تو امام صاحب اور حیران ہوئے اور امام صاحب نے اس کی طرف مسکرا کے پھر دیکھا اور کہا کہ تو مستجاب الدعوات ہے، تیری زندگی کی ہر دعا قبول ہوئی ہے۔ اس نے سوچا اور کہا کہ امام صاحب، اس نے کہا کہ بڑے میاں میں نے جو دعا مانگی زندگی میں قبول ہوئی، صرف ایک دعا مانگی تھی جس کا انتظار ہے کہ کب قبول ہوگی۔ امام صاحب نے کہا تو نے کون سی دعا مانگی تھی؟ اس نے کہا کہ میں نے سنا کہ امام احمد بن حنبل کوئی بڑے اللہ کے ولی بزرگ ہیں اور میرے دل میں بڑی چاہت تھی کہ میں ان کو جا کے ملوں، مگر میرا کام ایسا ہے کہ میں چھٹی نہیں کر سکتا، تو میں نے دعا مانگی تھی اللہ مجھے امام احمد بن حنبل سے ملاقات عطا فرما دینا، تو ابھی تک میری یہ دعا قبول نہیں ہوئی، اس کی وجہ سب دعا قبول ہوئی۔ امام صاحب آگے بڑھے اور اس کو سینے سے لگا لیا، مبارک ہو، اللہ نے تیری اس دعا کو بھی قبول فرما لیا، میرا نام احمد بن حنبل ہے۔ استغفار سے اللہ تعالیٰ بندے کو مستجاب الدعوات بھی بنا دیتے ہیں، گناہ بھی معاف کر دیتے ہیں اور زندگی کی سب پریشانیاں ختم کر دیتے ہیں۔